ہاں جی السلام علیکم جی، ہم خدائی خدمت گزار ویلفیئر ٹرسٹ کی جانب سے آئے ہیں. کیا نام ہے آپ کا؟ ہمارا نام عبداللہ جان ہے. اچھا عبداللہ جان صاحب، آپ کے یہ گھر اپنا ہے؟ نہیں جی. آپ کے کتنے بچے ہیں؟ ہمارا بچہ نہیں ہے جی. اچھا ذریعہ معاش کیا آپ کا؟ بس کوئی اللہ تعالیٰ اگر دیتے تو دیتے، یعنی ہم تو کام سے نکل گئے. شناختی کارڈ بنا ہوا ہے آپ کا؟ شناختی کارڈ تھا جی، بہت ٹائم ہو گیا، وہ جل گئے. ہمارا جگی تھا، وہ جگی میں جل گئے. پھر ہمارے پاس تو پیسہ ہے نہیں کہ بناوے، اور ایسے یہ خدائی خدمت گزار ویلفیئر ٹرسٹ کی جانب سے کچھ راشن آپ کے لیے لے کے آئے ہیں جی، آپ قبول فرمائیے گا. بالکل، اللہ تعالیٰ اپنے طرف سے منظور قبول کر دے تو ہم کون ہوتا ہے. اگر خان بابا کے ساتھ رہ رہی ہیں. خان بابا، آپ کے علاقے کا نام کیا ہے جی؟ اس کا سانگڑ نام ہے، اس کا اصلی نام شعب طیب ہوتا ہے. یہ لوگ سے بات کیے سانگڑ بنا دیا. اور علاقہ کون سا ہے یہ؟ وہ منگاپیر علاقہ. اورنگی ٹاؤن کا؟ اورنگی ٹاؤن کا. ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ تم لوگ کا جو کچھ کیا اللہ تعالیٰ قبول و منظور کر دے. ہم تو یاد دیجیے گا. اللہ حافظ.